हलाक होने के बाद रात के वक्त इस गेट का खोलना इंतहाई ममनू था, यानी पूरे गांव से गद्दारी के मुतरादिफ समझा जाता था। सिस्टम दिखाता हूँ आपको। ये जो गनिश का गांव है, ये हमारे इस हुंजा में राजगी निज़ाम के राइज होने से पहले यह हमारा गांव वजूद में आया था। ये आपके पाँव के नीचे की जो जगह है, ये यहाँ का चौपाल है। इसके गिर्द ये 4 मसाजिद हैं, 1, 2, 3 और ये 4। तो इस मस्जिद के ऊपर जो आर्ट है, तो ये ज़्यादातर आयोनियन आर्ट कहलाता है। शायद आप लोगों को आयोनियंस के बारे में ज़्यादा मालूमात ना हो। जब सिकंदर आज़म आपके गंदारे के अंदर दाखिल हुए, उसके साथ 95,000 का लश्कर था। उनमें से 35,000 ख़वातीन भी थीं। ये 95,000 में से अक्सर अफराद का ताल्लुक़ यूनान के 3 बड़े कबाइल से था। उनमें से एक कबीला आयोनियन कहलाता था। यूनानी ज़बान में आयोन बेल को कहते हैं, कदीम यूनानी ज़बान में, क्योंकि बेल उस कौम कबीले का कौमी निशान था। इस तरह की 7 मसाजिद हैं, यानी मेमोरियल मसाजिद। हर कबीले ने अपने नाम से एक मस्जिद बनाई थी, क्योंकि आप जानते हैं कि ये कदीम से इंसान की एक फितरी ख्वाहिश रही है। इंसान चाहता है कि मरने के बाद भी उसका नाम मुआशरे में किसी ज़रिए से, तरीक़े से, बहाने से ज़िंदा व बाक़ी रहे, ताकि लोग इसके ज़रिए उन्हें याद रखें। इस मकसद के लिए बड़े शहरों में लोग कोई मेमोरियल स्कूल, कॉलेज, हस्पताल, इस तरह की चीज़ें बनाते हैं। लेकिन उस जहालत के दौर में स्कूल, हस्पताल किस जानवर का नाम है इन्हें क्या पता, तो इन्होंने सोचा कि हम अपने नाम से छोटी सी मस्जिद बनाएंगे। क्योंकि मस्जिद इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक एक दफ़ा किसी मस्जिद के बनने के बाद इसको बिगाड़ के, उखाड़ के इसकी जगह और कुछ बिल्कुल नहीं बनाया जा सकता। तो इन्होंने सोचा कि बाद में आने वाली नस्लें इसको उखाड़ बिगाड़ का शिकार भी नहीं कर सकेंगी, तो हमारा नाम हमेशा जिंदा व बाकी रहेगा। तो जब एक कबीले ने इस तरह का कोई काम शुरू किया, तो दूसरे कबीलों को भी, क्योंकि वो जहालत का ज़माना था, एक दूसरे का देखा देखी, तो दूसरे ने कहा जब फलां का नाम रहता तो हमारा क्यों न रहे। तो इसी तरह हर कबीले ने अपने नाम से एक छोटी सी मस्जिद बनाई है। इस तरह 7 मस्जिदें हैं। इंट्रेंस में वो घंटी लटकाते हैं, हर दाखिल होने वाला शख्स वो घंटी बजा के अंदर दाखिल होता है। ये देखें, यहाँ पे उन्होंने घंटी की निशानी बनाई है। ये जो मंदिर के या चर्च के दरवाजे पे लटकाते हैं, घंटी बजाते हैं, तो ये बजाने वाली घंटी की निशानी है। इसके बाद यहाँ एक और निशानी है। हमारे हिंदू मसलक के हजरात एक शोभा नेज़ा बनाते हैं, जिसे हिंदी में त्रिशूल कहा जाता है, जबकि अंग्रेज़ी में ट्राइडेंट कहते हैं। तो जो ताकत की निशानी समझते हैं, ये यहाँ पे उन्होंने त्रिशूल की निशानी बनाई है। तो ये त्रिशूल बना हुआ है। इस तरह बंद होने के बाद ये जो डंडा है, कदीम ज़मानों में ये काफ़ी थिक और हेवी हुआ करता था। अब मैं बूढ़ा हो चुका, कोई वज़नी वो डंडा में हैंडल नहीं कर सकता, इसलिए हमने अपनी सहूलत के लिए हल्का से रखा। इस जगह में वो सोराख भी रखते थे। तो ये डंडा जाकर इस तरह लॉक होता, होने के बाद यहाँ से उस सुराख के अंदर एक लोहे का सलाख घुसेड़ के ये लॉक किया करते थे। एक दफ़ा लॉक होने के बाद रात के वक्त इस गेट का खोलना इंतहाई ममनू था, यानी पूरे गांव से गद्दारी के मुतरादिफ समझा जाता था, क्योंकि ये लोग अपने आप को गैर महफूज तस्वुर किया करते थे। और ये गांव 300 घरों पर मुश्तमिल गांव था। तो ये 1856 तक सही सलामत गांव था। 1856 में दरियाए हुंजा के अंदर एक बहुत बड़ा सैलाब आया। हुआ यूँ कि शायद आप लोगों ने अताबाद झील विज़िट किया होगा, उससे कोई 2 या 2.5 किलोमीटर पहले ये अताबाद 2010 में शुमाल की जानिब से सालिम पत्थर नीचे आया हुआ। लेकिन उस ज़माने में ये दरिया के जुनूब की जानिब से उससे कोई 2-2.5 किलोमीटर पहले पहाड़ की चोटी से ज़मीन सिरक के नीचे आई। उसने दरिया को लंबे अरसे के लिए बंद रखा और कोई 40 से 45 किलोमीटर लंबी झील बनी। तो आगे जो पशु का गांव है वो भी ज़ीर आब आ गया था और खैबर के करीब तक पानी जमा हो गया था, यानी कोई 40-45 किलोमीटर लंबी झील बनी। जब दरिया का पानी अंदर भर गया और ओवरफ्लो होना शुरू हुआ, पानी ने सिरक आई हुई नरम मट्टी को एकदम बहा लिया और यूँ समझे कि वो डैम अचानक टूट गया और एक तूफानी सैलाब यहाँ पहुँच गया। ये दरिया के उस साइड पर एक पहाड़ी सिलसिला है
جب یہ طوفانی سیلاب کا پانی اس چٹان سے پہاڑی سلسلے سے ٹکرا گیا تو پانی کا بہاؤ کا رخ زیادہ تر ریفلیکٹ ہو کے اس طرف آنا شروع ہوا. تو اس کیا کہتے ہیں سیلاب کے پانی نے اس گاؤں کے نیچے سے کٹاؤ شروع کیا. وہ کاٹتا گیا, اوپر سے گرتا گیا, ہوتے ہوتے اس گاؤں کا کوئی 80% حصہ سیلاب کا نظر ہو گیا. اس کے بعد 1974 میں ہمارے پاکستان آرمی آ گئے یہ کہ روڈ بنانے کے لیے. انہوں نے اس گاؤں کے پیچھے سے یہ سڑک بنائی جس کے زد میں کوئی 50-60 پرانے گھر آ گئے. انہوں نے بلڈوز کر کے کاٹ کے نیچے پھینک دیا اور یہ KKH کا راستہ بن گیا. تو اس کے بعد اب جو ہمارے پاس بچا ہے اس میں کوئی 40 کے لگ بھگ پرانے گھر رہ گئے ہیں. یہ 7 مساجد ہیں, 3 واچ ٹاورز ہیں اور اس کے ساتھ یہ جو انٹرنس والا گیٹ ہے یہ اب اپنی اوریجنل شیپ میں موجود ہے. ان چیزوں کو دیکھ کے اب بھی انسان بخوبی اندازہ لگا سکتا ہے کہ آج سے کم 1000 سال پہلے اس خطے کے اندر زندگی کرنے والا انسان کس طرح زندگی گزارتا تھا. تو اس کا لائف اسٹینڈرڈ کس طرح کا تھا, اس کے سامنے کس طرح کے چیلنجز کا سامنا تھا, کس طرح کے خطرات لاحق تھے اور وہ انسانی چیلنجز سے کیسے نبرد آزما ہوتا تھا. یہاں پر یہ چیز آپ کو دیکھنے ملتی ہے. یہ گاؤں 3 انٹرنیشنل ایوارڈز کا حامل بھی ہے, ایک برٹش ایئر ویز کی طرف سے اور 2 یونیسکو کی طرف سے. یہ سامنے دیکھیں یہ یونیسکو کا ایوارڈ ہے. یہ 2002 یونیسکو ایشیا پیسیفک ہیریٹیج ایوارڈ فار کلچر ہیریٹیج کنزرویشن یہ 2002 میں یونیسکو والوں نے دیا. اس کے بعد جو دوسرا ایوارڈ ہے وہ 2009 میں. تو یہ یونیسکو کی طرف سے 2 ایوارڈز کا حامل بھی ہے. کراچی سے شروع کر کر یہاں تک جتنے بھی فورٹس آپ وزٹ کرتے ہیں وہ تمام کے تمام فورٹس دراصل شاہی رہائش گاہیں ہیں, یعنی رائل پیلسز. رائل پیلس کے اندر زندگی گزارنے والے شاہی خاندان کے لائف سٹائل اور ان کے لائف سٹینڈرڈ کے بارے میں آپ کو ضرور تھوڑا بہت اندازہ ہو جاتا ہے. لیکن اس عظیم و شان محل کے اندر رہنے والے شاہی خاندان کے علاوہ اس زمانے کے میں زندگی گزارنے والے رعایا کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلتا کہ اس عظیم بادشاہ کے رعایا کس حال میں زندگی گزارتے تھے. تو یہ کوئی شاہی رہائش گاہ نہیں بلکہ ایک عوامی رہائش گاہ ہے. تو یعنی یہ قلعہ نما گاؤں ہے. یعنی آج سے کم 1000 سال پہلے اس خطے کے اندر زندگی کرنے والا انسان کس طرح زندگی گزارتا تھا, اس کا لائف سٹائل کس طرح کا تھا, اس کا لائف سٹینڈرڈ کس طرح کا تھا, اس کے سامنے کس طرح کے چیلنجز کا سامنا تھا, کس طرح کے خطرات لاحق تھے اور وہ انسان ان چیلنجز سے کیسا نبرد آزما ہوتا تھا, یہاں پر یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے. تو آپ بخوبی جانتے ہیں کہ تقسیم ہند سے قبل یہ ہمارا گلگت بلتستان کا جو خطہ ہے چھوٹی چھوٹی آزاد سلطنتوں میں منقسم تھا. یہ اسٹیٹس آپس میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے ہمیشہ باہم دست و گریباں رہتی تھی. تو ایک دوسرے کے اوپر حملے کیا کرتے تھے, قتل و غارت ہوا کرتا تھا. تو اس طرح کے ماحول میں کسی کھلی جگہ میں گھر بنا کے بیٹھنا یہ انتہائی غیر محفوظ تھا. اس لیے انہوں نے مناسب سمجھا کہ کوئی قلعہ بند گاؤں تیار کریں جس کے اندر اچانک کوئی نقب زنی نہ کر سکے, شب خون نہ مار سکے. تو اس جگہ کا انتخاب اس لیے ہوا کہ اس کا بیک سائڈ پیچھے دریا کی طرف کا جو حصہ ہے بالکل 90 ڈگریز پہ کھڑے دیوار کی طرح کچا کلف تھا, وہاں سے کسی کے لیے اندر گھسنا ممکن نہیں تھا. سامنے سے انہوں نے اونچی فصیل بنائی, فصیل کے ساتھ 14 واچ ٹاورز تعمیر کیے. یہ واچ ٹاور بنکر کا کام دیتے تھے, یعنی دشمن کو نظر آئے بغیر دشمن پر نظر بھی رکھ سکتے تھے. جو ہی دشمن ان کے تیروں کے کارگر رینج میں پہنچ جاتا تو انہیں اپنے تیروں کا نشانہ بھی بنا سکتے تھے. اس لیے فصیل کے ساتھ انہوں نے 14 واچ ٹاور تعمیر کیے. تو اس کے بعد یہ پیچھے جو تالاب نظر آ رہا یہ بھی ان کی جنگی حکمت عملی تھی. انہوں نے سوچا خدا نخواستہ ہم کسی بڑے لشکر کے ہاتھوں قلعے کے اندر محصور ہو جاتے ہیں, پانی حاصل کرنے کے لیے باہر نکلنا خطرے سے خالی نہ ہو, تو ایسی صورتحال میں کیا کیا جائے. تو جو حضرات اندر گھر بنا رہے تھے سبھی نے اس ایک ہی جگہ سے
گارا اور پتھر اپنے گھروں کی تعمیر کے لیے استعمال کیا۔ جب کافی سارا کنسٹرکشن اندر ہو چکا، ادھر آٹومیٹکلی پانی کے لیے بڑا گڑھا تیار ہوا، جس کے گرد انہوں نے یہ دیوار بنائی، اور اس پانی کے تالاب سے گاؤں کے مرکز تک جو جونیپر کی لکڑی ہوتی ہے اس کو ووڈن پائپ انڈر گراؤنڈ فکس کیا، تاکہ کسی ایمرجنسی صورتحال میں یہ گیٹ کھول کے باہر نکل کے خطرات مولنے کے بجائے گاؤں کے مرکز سے اس ووڈن پائپ کو کھول کے محفوظ طریقے سے پانی حاصل کیا جا سکے۔ اس کے بعد یہ جو آپ کا پاؤں کے نیچے یہ جو